अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एतराज है। मैं हूं आदिल अब्बासी। गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन गुज़िश्ता कई दिनों से तवज्जो का मरकज बना रहा, पाकिस्तान के अंदर डिस्कशन में रहा। गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन 23 नशिस्तों पर हुआ और अब उसके नताइज जो है वो सामने आ रहे हैं। इस इलेक्शन को तारीख में अगर ये कहा जाए कि सबसे ज्यादा गहमा गहमी देखने को मिली, ये गलत नहीं होगा। सबसे ज्यादा पॉलिटिकल पार्टीज की यहां पर कैंपेन्स और फोकस रहा, ये भी गलत नहीं होगा। और बड़ा एक ऐसा माहौल दिखाई दिया जैसे जनरल इलेक्शन में पाकिस्तान के अंदर आपको वो माहौल दिखाई देता है। ना सिर्फ सियासी जमातों ने बल्कि अवाम ने भी बड़ी दिलचस्पी इसमें शो की और जो है वो बड़ी तादाद में जलसों में गए और अपनी अपनी पार्टीज के जो जलसे हैं उनको कामयाब बनाया। वोटिंग का मुकम्मल होने के बाद जो प्रोसेस यकीनी तौर पर नताइज जब सामने आएंगे तो फिर एक और डायमेंशन है जिस पर बात होगी। लेकिन अभी जो देखने में आया आज पूरा दिन, फॉर्चुनेटली अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे तरीके से ये इलेक्शन जो है वो कंडक्ट हुआ है इलेक्शन कमीशन की जानिब से आज के दिन में। और जो एतराज़ात हैं वो पहले के एतराज़ात पार्टीज उठा रही हैं, वो हर इलेक्शन पे पॉलिटिकल पार्टीज एतराज़ उठाती हैं। लेकिन आज का दिन अल्हम्दुलिल्लाह अमूमी तौर पर जो है वो ठीक रहा। कुछ कंप्लेन अभी आई थोड़ी देर पहले, एक छोटा सा वाक़या है, वो इतना बड़ा मसला नहीं है, लेकिन फिर भी दो जमातों के दरमियान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी स्कर्दू में जो है वो कुछ उनके जो कारकुनान हैं उनमें तसादुम हुआ। लेकिन ये उस नौयत का वाक़या नहीं है जो अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ इलेक्शन में होते हैं। बेशतर नशस्तों पर पीपीपी और तहरीक इंसाफ के माबैन सख्त मुकाबला जो है वो हमें देखने को मिल रहा है। नून लीग जिसके लिए खुद मरियम नवाज साहबा भी मुहिम चलाने गिलगित बल्तिस्तान गई थी, बिलावल साहब भी वहां पर थे, खान साहब ने जलसा किया, वज़रा ने वहां जाके जलसे किए, लेकिन उसके बावजूद कुछ नून लीग की वहां पर पोजीशन जो है बहुत पीछे नजर आ रही है, कमजोर पोजीशन नजर आ रही है। इनकम्बेंसी फैक्टर भी है, लेकिन जो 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 कंपटीशन है वो मेन बिटवीन पीपीपी और पीटीआई का हमें दिखाई दे रहा है। तो इस पर हम आज जरा बात करेंगे कि क्या आगे जो है सिचुएशन बनेगी। नताइज अभी सामने हमारे आ रहे हैं। पॉलिटिकल पार्टीज जो इस वक्त ये उम्मीद लगाए बैठी हैं वो तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी हैं सर फहरिस्त कि जी हम वहां पर जो है वो गवर्नमेंट फॉर्म करेंगे। पीएमएलएन का शिकवा ये है कि जी हमारे लोग तोड़े गए। मेरे साथ प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में मौजूद होंगी सेनेटर शेरी रहमान साहिबा, पाकिस्तान पार्टी की सीनियर रहनुमा हैं, फॉर्मर एम्बेसडर भी रही हैं। जरा ओवरऑल सिचुएशन के ऊपर भी जो है वो बात करेंगे। शेरी रहमान साहबा अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अब तक जो पहले मुझे जरा ये बताइएगा आज का दिन जो था इलेक्शन डे जो था उस पर अमूमी तौर पर हमने देखा है कि बहुत हमें प्रॉब्लम्स नजर आती हैं, लेकिन आज के दिन के ऊपर आपका इनिशियल कमेंट क्या है? बेहतर अच्छा इलेक्शन हुआ है, बेहतर इलेक्शन कराया गया? देखिए, सबसे पहले तो मैं कहूँगी कि जैसे आपने पहले भी कहा, ये पहली दफा गिलगित बल्तिस्तान में इस तरह का इलेक्शन लड़ा जा रहा है जिसके जो पॉलिटिकल पार्टी सारी मुतहर्रिक हैं और एक समा जैसा है जनरल इलेक्शन का, और अवाम को वहाँ की गैर और पढ़ी लिखी अवाम है उनको एक मौका मिला है कि पार्टीज के मंशूर को स्टडी करें, जलसों में जाएं, देखें किसको वो वोट देना चाहते हैं। तो ये तो एक बहुत अच्छी बात हुई है और इस पूरी कैंपेन में एक तब्दीली नजर आई है गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से कि चुपचाप बगैर सोचे फेडरल गवर्नमेंट जो भी है उधर चला जाता था ये इलाका। तो ये इस बात में पहली दफा चेंज आया है कि वो सोच भी है और एक नई किस्म की वहाँ तहरीक भी चली है, सब ने चलाई है। और इसके लिए मैं कहूँगी पीपल्स पार्टी की बहुत बड़ी जिम्मेदारी इसमें बनी है और किरदार रहा है, क्योंकि चेयरमैन बिलावल वहाँ ओवर एक महीने से जमीन पे उतरे हुए थे, हर चप्पे में सख्त सर्दी में हर इलाके में गए, हर गली हर गांव में वहाँ पहुंचे हैं खतरनाक रास्तों को पार करते हुए। तो इससे वहाँ बड़ी एक हौसला अफजाई भी हुई है और ये सेंस भी आया है कि यहाँ हमसे कोई वोट भी मांगने आया है अपनी नजरी और मंशूर के बलबूते पर। तो ये सब हुआ है। आज के बारे से देखिए, ये लीड अप था काफी दिनों का जब हमें नजर आ रहा था कि वफाकी वज़रा जो हैं अपने वसाइल और अपने वादे लेकर वहाँ पहुंचे हुए थे अपनी और ये प्री पोल धांधली इसे कहते हैं जी, साफ में रोना नहीं चाह रही, लेकिन ये उस वक्त भी हम कह रहे हैं। और खासा ये अजीब व गरीब सूरत हाल है कि किसी ने उनको कुछ कहा नहीं, सबको बराबरी की नज़र से देखा, जबकि वसाइल सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान में
वफाकी वुज़रा के पास होते हैं या वफाकी हुकूमत के पास ठीक। होते हैं। शहरी साहब, मैं जी यहाँ पर जरा हमें रिजल्ट्स जी भी जी साथ साथ बताने तो जी आप साथ रहें, ताकि ये डिस्कशन थोड़ी फिर आगे और भी करनी है इस पर। हमने इलेक्शन पर जरा कराची स्टूडियोज चलते हैं, जहां से रिजल्ट सुनकर फिर दोबारा डिस्कशन को यहाँ से कंटिन्यू करेंगे। बिल्कुल, एआवाई न्यूज ने सबसे पहले मुकम्मल नतीजा देने की रवायत बरकरार रखी है आदिल, और यहाँ पे GBLA 24 गांचे 3 का मुकम्मल नतीजा एआवाई न्यूज पे आप देख सकते हैं। GBLA 24 गांचे 3, यहां से पीपल्स पार्टी के मोहम्मद इस्माइल कामयाब करार दे दिए गए, 6206 वोट्स लेकर कामयाब है। तहरीक इंसाफ के शमसुद्दीन 5361 वोट लेकर यहां पे दूसरे नंबर पर रहे हैं। तो ये गैर सरकारी नतीजा, और सबसे पहले आप एआवाई न्यूज पे देख रहे हैं एक मुकम्मल नतीजा। यह है GBLA 24 गांचे 3। इसके मुताबिक पीपल्स पार्टी के मोहम्मद इस्माइल 6206 वोट लेकर यहां से कामयाब करार पाए हैं। तहरीक इंसाफ के शमसुद्दीन 5361 वोट्स लेकर दूसरे नंबर पर रहे हैं। गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा है ये, और इसके मुताबिक GBLA 24 गांचे 3 इसका मुकम्मल नतीजा आप सिर्फ एआवाई न्यूज पे देख रहे हैं। एआवाई ने एक बार फिर अपनी रवायत बरकरार रखी है, सबसे पहले रिजल्ट्स ब्रेक करने की, और एक बार फिर सबसे पहले मुकम्मल नतीजा देने की भी रवायत बरकरार रखी है। यह है GBLA 24 गांचे 3, इसका मुकम्मल नतीजा आप सिर्फ एआवाई न्यूज पे देख सकते हैं। पीपल्स पार्टी के मोहम्मद इस्माइल 6206 वोट्स लेकर यहां पर कामयाब करार पाए। करूंगा ना आपने जी, ये रिजल्ट्स भी साथ साथ आ रहे हैं। अभी हमारे सामने GBLA 24 गांचे का जो है वो ये नतीजा आ रहा है। तहरीक इंसाफ के शमसुद्दीन जो हैं वो इस वक्त लीड कर रहे हैं, पीपल्स पार्टी के मोहम्मद इस्माइल, ये नाम सामने आ रहे हैं। रिजल्ट भी हम साथ साथ बता रहे हैं। शहरी साहबा, जो एतराज आप लोगों ने उठाया है, वही एतराज तो दूसरी तरफ से भी ये उठ रहा है कि खुद पीपल्स पार्टी के भी सिंध के वुज़रा जो है वो वहां पर कैंपेन करने गए। जाहिर है वो ना उनका जस्टिफाइड है, लेकिन आपकी पार्टी के लोग भी वहां पर, वुज़रा भी वहां पर गए हैं कैंपेन करने के लिए। नहीं, देखिए, सिंध के वुज़रा का कोई माने वहाँ नहीं होती। वो अपनी अपनी जाती वाबस्तगियों के हवाले से गए होंगे और छुट्टी पर गए। कोई सरकारी वसाइल तो वो बिल्कुल नहीं इस्तेमाल कर पाते। सिंध का तो सवाल ही नहीं होता कि वहाँ सरकारी वसीला इस्तेमाल हो। वफाक का रिश्ता है GB के साथ, जैसे आज़ाद कश्मीर के साथ है, और ये एक वाज़े जुड़ती है कड़ी इलेक्शंस के हवाले में से। और हमने ये बात की थी, तो हमने तो जब इसकी की कंप्लेंट की है उसमें सबको एक ही खाड़े में डाल दिया गया जी कि पब्लिक ऑफिस होल्डर, MNA सेनेटर पब्लिक ऑफिस होल्डर मतलब किस हवाले से हो, ये तो नैब की डेफिनेशन है। इस इलेक्शन 2017 के हवाले से ये बिल्कुल खुली खिलाफ वर्जी है कवायद और ज़वाबित और कानून की, जिसके बुनियाद पर ये इलेक्शन लड़ा गया। मैं अभी भी कहूँगी कि ये बहुत गलत हुआ है, और अगर डेफिनेशंस में कंफ्यूजन है तो ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि सारी दुनिया में ये नहीं अलाउ होता कि वफाकी हुकूमत, सिटिंग गवर्नमेंट है, वो कैंपेन करे और अपने वसाइल के साथ वादे करे। परसों तक तो वहाँ आटा बांटा जा रहा था खच्चरों के ऊपर इमरान खान के पोस्टर के साथ। अफसोस से मैं कहूंगी मुझे निशानदेही बार बार की गई। जी, मुझे ये बताइएगा कि क्या इस बात के ठीक, अब ये जाहिर है इस पर तो बहुत ज्यादा बात हो रही है। माजी में भी कहते हैं कि वुज़रा जो है वो जाते रहे हैं। PMLN की गवर्नमेंट थी 2015 में, जब वो इलेक्शन कैंपेन थी, उस वक्त भी बलजीत ताहिर साहब गए। उससे पहले PP के ऊपर भी एतराज रहा कि पीपल्स पार्टी के वुज़रा भी वहां गए। लेकिन आप ये कह रही हैं कि ये गलत है, कोई भी करे ये गलत है। लेकिन मुझे अब ये बताइएगा, रिजल्ट्स जो भी सामने आते हैं, क्या इस बात का इम्कान है कि पीपल्स पार्टी और PTI भी मिलकर कोई इत्तेहाद बना सकते? नहीं, देखिए, ये तो एक तो ना जरूरत पड़नी चाहिए, ना हमारा कोई इस वक्त PTI से ऐसी कोई डिस्कशन है। इस वक्त तो उनसे जो माहौल है मुल्क में, हम इस किस्म की बात कर ही नहीं सकते, और ना हमें जरूरत पड़नी चाहिए। अगर ये इलेक्शन फ्री और फेयर चले और ये लोगों को तोड़ने की कोशिश ना करें, तो फिर हमें कोई जरूरत नहीं है ना। पीपल्स पार्टी का वहाँ एक ऑर्गेनिक और बहुत ही हकीकी एक वोट है। ये सच की हकीकत है। ये आप जमीन पे देख लें क्या सूरत हाल है। आपके अपने कॉरेस्पॉन्डेंट डिवाइडेड होंगे, लेकिन सूरत हाल ये है कि कैंपेन भी हमने चलाई है, कैंडिडेट्स भी हर हल्के में पीपल्स पार्टी ने फील्ड किए हैं, और तगड़े कैंडिडेट्स फील्ड किए हैं। ऐसे नहीं कि
یہ ٹھیک. نام نہاد ابھی کام جب میں کیا آپ سے گیا بات کر رہا ہوں تو تب جو غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ ہے وہ جی بی ایل اے 24 گھانچے 3 کا ہے، جس میں پیپلز پارٹی کے محمد اسماعیل جو ہے نا 6206 ووٹ لے کر کامیابی حاصل کی ہے، اور تحریک انصاف کے جو شمس الدین ہیں ان کے 5361 ووٹ ہیں دوسرے نمبر پر ہیں. یہ بڑا ٹف وہ ہے، لیکن آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ کتنی سیٹس آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں پیپلز پارٹی وہاں سے لے گی؟ دیکھیے، ہم بالکل اکثریت ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، کیونکہ ہم نے ایک ایک چیز کو وہاں اسٹڈی کیا ہے، 1 مہینے سے بیٹھے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ ایک احسان فراموش عوام نہیں ہے. اور یہ احسان تو نہیں ہے، لیکن اقدامات جو لیے گئے ہیں ان کے حقوق میں، وہ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ تینوں پیپلز پارٹی کے جو ادوار گزرے ہیں انہی میں لیے گئے ہیں، چاہے وہ راجگیری نظام کا خاتمہ ہو، ایف سی آر کا خاتمہ ہو جو شہید ذوالفقار علی بھٹو کے وقت میں ہوا ہو، یا محترمہ شہید کی وقت میں انہوں نے ایل ایف او کے ذریعے سارا کروایا کہ ان کی لیجسلیٹو کاؤنسل بنی، ووٹ کا حق ملا، عدالتیں ملی. اس کے بعد زرداری صاحب کی حکومت نے ان کو لٹرلی جو اب عبوریت ہوا پرومس کر رہے ہیں آٹونومی دی اور شناخت دی. اب یہ جب آبجیکشن پڑھے لکھے لوگ ہیں. جی ٹھیک ہے، ٹورڈز دی ویری اینڈ یہ جو آبجیکشن آپ لوگ کر رہے ہیں، یہی آبجیکشن دوسری طرف سے بھی ہو رہا ہے، اور جو گلگت بلتستان کا الیکشن رولز کہتے ہیں اس میں وزیر کی یہ انٹرپریٹیشن تو نہیں کی نہیں کسی وفاق کا وزیر نہیں ہوگا، صوبوں کے وزیر نہیں ہوں گے، اس میں تو یہ کہا گیا جو بھی پبلک آفس ہولڈر ہے وہ وہاں جا کے نہیں کر سکے گا. تو اطلاعات یہ بھی ہیں کہ آپ کے لوگ وہاں پر ریسورسز بھی جو ہے وہ گورنمنٹ کے وہاں یوز کرتے رہے، گاڑیاں استعمال ہوتی رہی ہیں، چیزیں استعمال ہوتی رہی ہیں. نہیں، ہم تو اپنی وہاں رینٹ کر کے گاڑیاں چل رہے تھے. آپ کسی سے تحقیق کرا لیں. میں یہ بھی آپ سے کہوں گی کہ جہاں تک گلگت بلتستان کا سوال ہے، وہ بالکل پاکستان کے رول نہیں اپلائی کر سکتے اس وقت، کیونکہ ان کی جو اس وقت سچویشن اور حیثیت ہے قانونی طور پر بھی، اسی پہ الیکشن لڑا جا رہا ہے نا کہ وہ ان کے ممبر نیشنل اسمبلی اور سینٹ میں نہیں ہیں. ان کی اس طرح کی وہ قومی دھارے میں اس وقت شمولیت نہیں وہ سمجھتے، تو وہ رول نہیں اپلائی کرتے نا. وفاق ان کو ڈائریکٹلی پیسے دیتا ہے، یہ آپ کو بھی معلوم ہے، مجھے بھی معلوم ہے. تو وفاق سے ہی ایک ان کا رشتہ جڑا ہوا ہوتا ہے، وسیلوں کا، وسائل کا. آپ ہم سے کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ڈیفینیشن پبلک آفس ہولڈر کا وہی ہو جو باقی پاکستان کے الیکشن میں ہو سکتا ہے. That's not possible, nor is it correct. So we have appealed it and we will continue to appeal it. ٹھیک، تھینک یو سو مچ. شہری رحمان صاحبہ پیپلز پارٹی سے موجود تھیں. ایک بریک لیں گے، جب واپس آئیں گے تو شفقت محمود صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے، وفاقی وزیر تعلیم پاکستان تحریک انصاف سے. ذرا ان سے بات ہوگی کیونکہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اس وقت لیڈ کر رہی ہے گلگت بلتستان کے اندر، اور ان سے کچھ اور اہم معاملات پر بھی بات ہوگی. آفٹر دس بریک. جی ویلکم بیک. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود صاحب. شفقت صاحب، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. مجھے یہ بتائیے گا کہ ایک طرف تو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی لیڈ کر رہی ہے گلگت بلتستان کے جو غیر حتمی غیر سرکاری نتائج ہمارے سامنے آ رہے ہیں اس میں آگے ہے کئی کانسٹیٹوئنسیز کے اندر، لیکن آپ کی جو اپوزیشن ہے اس کا اعتراض یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے امیدواروں کو پہلے ہی جو وننگ کینڈیڈیٹس تھے ان کو توڑ کے پی ٹی آئی نے جو ہے وہ انشور کرانے کی کوشش کی ہے کہ ہم الیکشن جیت سکیں. دوسری طرف پیپلز پارٹی کا بھی آبجیکشن ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جی وزراء نے آ کر جو الیکشن رولز ہیں ان کی وائلیشن کی ہے، وہاں پر آ کر کیمپینز کی ہیں پوری اور کروڑوں روپے کی آفرز کی ہیں، جس کی وجہ سے مینوپولیٹ کیا ہے چیزوں کو. یور ٹیک آن. دیکھیں، پہلی تو بات یہ ہے کہ آپ نے آج سے چند روز پہلے ایک سروے دیکھا ہوگا، اور اس سروے میں سب سے مقبول شخصیت پرائم منسٹر عمران خان ہے، اور سب سے مقبول جماعت گلگت بلتستان میں پی ٹی آئی ہے. اور یہ ایک سروے نہیں تھا، یہ 2 سروے تھے، اور جو گیلپ پول ہے اور جو پلس ہے ان کا تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ عوام کے اندر آلریڈی جو ایک فیلنگ تھی وہ پرو تحریک انصاف تھی. دوسری بات یہ ہے کہ دونوں جماعتوں نے اپنے جو آپ سمجھیں بڑی قیادت تھی اس کو ڈالا، اور بلاول تو میرا خیال ہے کہ 20-25 دن سے گلگت بلتستان میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور قانون کے مطابق ایک ایم این اے ہے وہ جا کے تحریک نہیں کر سکتا وہاں پہ. اور ہماری پارٹی کے مین لیڈر تو گئے نہیں، اس میں اپنا علی امین گئے اور انہوں نے جا کے جلسے بھی چند ایک کیے اور اپنی گورنمنٹ کی، لیکن
پوائنٹ از کہ یہ کس بنیاد پہ اعتراض کر رہے ہیں. سر میں ذرا یہ کلیئر کر دوں, وہ کہتے ہیں کہ جو خود نیب کی پبلک آفس ہولڈر کی انٹرپریٹیشن ہے آپ وہ کر رہے ہیں, ابھی شہری رحمان صاحبہ میرے ساتھ تھی, وہ کہہ رہی ہیں کہ اس کے مطابق تو ایم این اے پبلک آفس ہولڈر بن سکتا ہے, لیکن جو الیکشن کے رولز ہیں اس کے تحت جو ہے وہ یہ نہیں ہے. وفاقی وزراء کے جانے میں اور صوبائی وزراء کے جانے میں فرق ہے, کیونکہ وفاق وہاں انفلوئنس کرتا ہے یا کر سکتا ہے. دیکھیں یہ غلط بات ہے, کیونکہ میں 5 سال پہلے جب اپوزیشن میں ایم این اے تھا تو ہمیں بالکل اجازت نہیں تھی جا کے کسی بھی حلقے میں کیمپین کرنے کی, اور پرائم منسٹر عمران خان جو کہ اس میں لیڈر آف دی اپوزیشن تھے, مطلب ون آف دی میجر لیڈرز تھے اپوزیشن کے, ان کو بھی اجازت نہیں تھی. تو یہ بلاول صاحب نے تو جا کے خیمے ٹھوک لیے, ان کے صوبائی وزیر بھی گئے وہاں پہ, وہاں سے فنڈز بھی لے کے گئے, ٹرانسپورٹ بھی لے کے گئے. تو میرا خیال ہے کہ یہ پیش بندی صرف اس بات کی جا رہی ہے کہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ الیکشن تو یہ ہار رہے ہیں, اور وہ جو الیکشن کی ہارنے کی والی بات ہے وہ آپ کو پبلک اوپینین جو پولز ہیں ان میں نظر آ گئی. اور ابھی تک ارلی ڈیز ہیں, میں کوئی پریڈکشن نہیں کرنا چاہتا, لیکن لگ رہا ہے کہ 10, 11, 12 حلقوں میں پیپلز پارٹی جو ہے وہ پیچھے ہے اور پی ٹی آئی جو ہے آگے ہے, اور نون لیگ تو غائب ہی ہے. تو اب یہ خیر رزلٹ جیسے جیسے آئے گا پھر پتہ لگے گا, ہمیں پہلے کوئی پریڈکشن نہیں کرنی چاہیے. آپ کے خیال میں جو پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ ایک ٹف کمپٹیشن لگا رہی ہے وہاں پہ, جو کہ آئی وڈ سے آؤٹ آف نو ویئر ان ہو گئی ہے سارے پروسیس کے اندر, اس کی کیا وجہ ہے؟ ورنہ تو پی ایم ایل این نے 5 سال وہاں گورنمنٹ کی ہے, ان کی بجائے پیپلز پارٹی جو ہے وہ آگے کیوں نظر آ رہی ہے؟ واٹس دی ریزن بیہائنڈ اٹ؟ دیکھیں پیپلز پارٹی پہلے وہاں پہ حکومت کر چکی ہے 5 سال کے لیے, اور اس میں ان کے پاس کچھ سیلنگ پوائنٹس ہیں کہ جی ہم نے آپ کے لیے یہ کیا, ہم نے آپ کے لیے وہ کیا. لیکن جو نون لیگ کا بیانیہ ہے وہ تو بالکل جو 5 سال انہوں نے بربادی کی وہاں پہ, اس کے بعد میرا خیال ہے عوام ان کو تو ووٹ دینے کے لیے بالکل تیار نہیں ہے. ان کی بربادیاں کیونکہ 5 سال پرانی ہو گئی تھی, کچھ لوگوں کو بھول گئی ہوں گی, لیکن بہرحال الیکشن ہے. So you think People's Party's government was better than PMLN? Is that what you're saying? ان کی پرفارمنس سے اچھی تھی. I'm saying کہ it was not better. یہ نہیں کہ بہتر حکومت تھی, لیکن اس کو 5 سال ہو گئے ہیں تو ذرا تھوڑی سی اس کی جو میموری ہے وہ کم ہو جاتی ہے. تو باقی ٹھیک ہے, بڑا اچھا الیکشن ہوا. آج آپ دیکھ رہے ہیں رپورٹیں ساری جو آ رہی ہیں کہ بڑے اچھے ماحول میں ہوا. بالکل الحمدللہ آج پورا دن کوئی ناخوشگوار واقعہ نہیں ہوا, سوائے اسکردو میں ایک چھوٹا موٹا واقعہ جو کہ اتنا میٹر نہیں کرتا, لیکن پھر بھی الیکشن ڈے والے دن پرامن طریقے سے پروسیس ہوا, پولنگ ہوئی, ٹرن آؤٹ اچھا رہا. ہمارے نمائندگان ہمیں بتاتے رہے کہ ٹرن آؤٹ اچھا تھا, وومن پارٹیسپیشن بھی جو ہے وہ دیکھنے کو ملی. تو اوور آل ہمیں جو ہے وہ ایک پکچر اچھی دکھی. اس میں کریڈٹ گوز ٹو آر لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے جنہوں نے ایسا انوائرمنٹ بنایا کہ جس کے بعد ایسے علاقے میں جہاں پر ہم گزشتہ روز جو دیکھ رہے تھے ڈی جی آئی ایس پی آر کی میجر جنرل بابر افتخار صاحب اور فارن منسٹر شاہ محمود قریشی صاحب کی پریس کانفرنس, جہاں کراچی کا, بلوچستان کا, کے پی کے کا ذکر تھا, وہاں پر جی بی کا بھی ذکر تھا کہ وہاں پر بھی انڈینز انفلوئنس کر رہے تھے, اور وہاں پر جو ہے وہ کوئی ناخوشگوار واقعات, دہشت گردی کے واقعات ایکسپیکٹ کیے جا رہے تھے جن کو کاؤنٹر کیا گیا. کل شاہد خاقان عباسی صاحب میرے ساتھ موجود تھے انٹرویو میں. سرپرائزنگلی انہوں نے, اس پر آپ کی گورنمنٹ کی بھی پوزیشن پتہ چلے کہ انہوں نے جو بات کی ہے, تو جب میں نے ان سے یہ سوال پوچھا کہ یہ جو پریس کانفرنس کی ہے اس میں تو آپ لوگوں کے لیے بھی یہ اشارہ ہے کہ اپوزیشن لیڈرز کو یا پارٹیز کو احتیاط کرنی چاہیے جلسوں سے کہ دہشت گردی کے کچھ واقعات شاید مستقبل میں رونما ہو سکتے ہیں, تو واٹ واز ہز آنسر؟ میں دکھاتا ہوں آپ کو. یہ جو باتیں آج پریس کانفرنس میں ہوئی ہیں, یہ باتیں پریس کانفرنس میں کرنے والی نہیں ہیں. یہ ہمیشہ یہ معاملات رہتے ہیں. بھارت ہمارا دشمن ہے. جب آپ تشہیر شروع کر دیں گے, تیزاب حملے ہونے لگے, یہ رپورٹیں میں وزیر اعظم رہا ہوں ہر وقت موجود رہتی ہیں کہ یہ خطرہ ہے, یہ تھریٹ آ گئی ہے. آپ ان تھریٹس کو اس طرح پبلکلی نہیں بیان کرتے. اگر میں ہوتا تو میں یہ کبھی نہ کرتا. جی شفقت صاحب. میرا خیال ہے کہ شاہد خاقان عباسی صاحب کا ہر جملہ یہاں سے شروع ہوتا ہے. جب میں وزیر اعظم تھا, بالکل آپ تھے, وزیر اعظم تھے, اور آپ کا ایک اپنی پالیسی تھی, اپنا خیال. لیکن آپ مجھے یہ بتائیے شاہد صاحب کہ ایک ہندوستان ساری دنیا میں پرچار کرتا پھرتا ہے کہ جی وہ ٹیررزم کا وکٹم ہے, لیکن اگر آپ کو ایویڈنس آتی ہے اور بڑی مصدقہ ایویڈنس آتی ہے کہ وہ ہر چیز میں انوالوڈ ہے, پاکستان کے اندر وہ دہشت گردی پھیلا رہا ہے, وہ پاکستان کے اندر سیبوٹاج کر رہا ہے, وہ پاکستان کی جو مختلف ایلیمنٹس ہیں جو کہ پاکستان کے خلاف ہیں ان کو ہوا دے رہا ہے,
تو اس کے بارے میں جب ایک مصدقہ ایویڈنس آتی ہے تو کیا اس کو پبلک میں نہ کیا جائے؟ کیا آپ کو کیا ہندوستان کی جو ریپوٹیشن آپ کے دانست میں خراب ہوتی ہے؟ میرے بھائی، بات یہ ہے کہ جو جس طریقے سے وہ سیبوٹاج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور جس کو کاؤنٹر کر کے مقابلہ کر کے اس کو ختم کیا گیا، تو اس کو دنیا کو بتانا بہت ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ جو ہے وہ کیونکہ ظاہر ہے اس پہ اپوزیشن کے لوگوں کا بھی ذکر ہوا ہے، ذرا مجھے یہ بتائیے گا کہ اپوزیشن کے لوگوں سے کوئی رابطہ کیا جائے گا کہ احتیاط کی جائے کہ جس قسم کی تھریٹس آ رہی ہیں؟ کیونکہ ہم نے دیکھا کہ کوئٹہ میں بھی واقعہ پیش آیا، انفارچونیٹلی دہشت گردی کے واقعات ہوئے، تو کچھ کر رہے ہیں گے کہ سمجھایا جا سکے کہ تھوڑی احتیاط کی جائے؟ دیکھیں عادل، ابھی اسپیکر صاحب نے ایک میٹنگ بھی بلائی تھی اور جس میں پی ڈی ایم کے جو ہے لیڈران انہوں نے کہا کہ ہم نہیں آئیں گے، تو وہ اس چیز کو میرا خیال ہے کہ ان کو آنا چاہیے، کیونکہ نیشنل سیکیورٹی کے جو معاملات ہیں وہ آپ کو پتا ہے کہ جب ہماری شدید لڑائی تھی مسلم لیگ نون سے اور جب ہم دھرنے میں بیٹھے تھے اور جب وہ ایک بڑا اندھوناک واقعہ ہوا اے پی ایس کا، تو ہم نے نہ صرف یہ کہ اپنا دھرنا جو ہے وہ ختم کیا بلکہ وزیر اعظم ہاؤس میں جا کے نیشنل ایکشن پلان جو ہے اس کو ترتیب دینے میں بھرپور کردار ادا کیا۔ I have to interrupt شفقت صاحب، ایک رزلٹ ہے کیونکہ ساتھ رزلٹس بھی آ رہے ہیں، پھر رزلٹس کے بعد میں دوبارہ یہیں سے ڈسکشن کو کنٹینیو کروں گا۔ بالکل، نتائج کا سلسلہ جاری ہے۔ جی بی ایل اے 15 ہے، دیامیر 1۔ یہاں کے 22 پولنگ سٹیشنز کا نتیجہ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ مسلم لیگ نون کے عبد الواجد حسین یہاں پہ لیڈ کر رہے ہیں 1645 ووٹس لے کر۔ یہ ہے جی بی ایل اے 15 دیامیر 1۔ 22 پولنگ سٹیشنز کے نتائج ہیں۔ مسلم لیگ نون کے عبد الواجد حسین 1645 ووٹس لے کر ہے پہلے نمبر پر۔ جے یو آئی فے کے جو ہے ولی الرحمان 1011 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پہ، جبکہ آزاد امیدوار دل پذیر 810 ووٹ لے کر تیسرے نمبر پر ہے۔ 22 پولنگ سٹیشنز کے نتائج ہیں جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں۔ اب اگلا ہے جی بی 13 اور یہاں کے بھی ہم نتائج آپ کو بتائیں گے۔ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج آنے کا سلسلہ جاری ہے۔ جی بی 13 اور یہاں سے اس وقت ہم آپ کو جو بتا رہے ہیں یہ ہے استور 1، 6 پولنگ سٹیشنز کا غیر سرکاری نتیجہ، اور یہاں رانا فرمان علی 399 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر ہے مسلم لیگ نون کے۔ پیپلز پارٹی کے عبد الحمید 367 ووٹ لے کر دوسرے، جبکہ تحریک انصاف کے خالد خورشید 265 ووٹ لے کر تیسرے نمبر پر ہے۔ یہ ہے جی بی ایل اے 13 استور 1 اور 6 پولنگ سٹیشنز کے نتیجے کے مطابق نون لیگ یہاں لیڈ کری رانا فرمان علی 399 ووٹ لے کر، جبکہ دوسرے نمبر پر یہاں پر پیپلز پارٹی کے امیدوار ہیں جو کہ اس وقت یہاں پہ دوسرے نمبر پر ہیں۔ اور اس کے علاوہ اب ہم چلیں گے ایک اور نتیجے کی جانب جو کہ ہے جی بی 22۔ یہ ہے گانچے 1۔ اس کے 13 پولنگ سٹیشنز کے نتائج اب ہم آپ کو بتا رہے ہیں، اور یہاں پر لیڈ کرنے والے ہیں آزاد امیدوار مشتاق حسین 1123 ووٹس لے کر پہلے نمبر پر ہیں۔ پیپلز پارٹی کے محمد جعفر یہاں پر 1049 ووٹ لے کر دوسرے، جبکہ تحریک انصاف کے ابراہیم سنائی 748 ووٹ لے کر تیسرے نمبر پر ہیں۔ تو جس طرح کا ٹرینڈ یہاں لگ رہا ہے اس وقت آزاد امیدوار اور پیپلز پارٹی کے امیدوار میں بہت کلوز مقابلہ ہے، 100 سے بھی کم ووٹوں کی یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ لیڈ ہے آزاد امیدوار کو۔ اب جی بی ایل اے 17 دیامیر 3 ہے۔ یہاں کے 5 پولنگ سٹیشنز کے نتیجے یہاں پر سامنے آئے ہیں، اور یہاں پہ جے آئی فے کے رحمت خالد جو ہیں وہ اس وقت 1342 ووٹس لے کر آگے ہیں، جبکہ دوسرے نمبر پہ تحریک انصاف کے حاجی حیدر خان ہیں جو کہ 604 ووٹس لے کر پیچھے ہیں، اور پیپلز پارٹی کے عبد الغفار خان 147 ووٹ لے کر تیسرے نمبر پر ہیں۔ بہت بڑی لیڈ بنائی ہوئی ہے یہاں پہ جے یو آئی فے کے رحمت خالد نے، ڈبل لیڈ ہے تحریک انصاف کے حاجی حیدر خان کے مقابلے میں کہ جن کے 604 ہیں، جے یو آئی فے کے رحمت خالد ان کے 1300 ووٹس ہیں۔ اب چلتے ہیں جی بی ایل اے 2 گلگت 2۔ یہاں پہ 11 پولنگ سٹیشنز کا یہ غیر سرکاری نتیجہ ہے۔ جی بی ایل اے 2 گلگت 2، 11 پولنگ سٹیشنز کے نتائج اس کے مطابق یہاں پہ تحریک انصاف کے فتح اللہ خان ہیں جو کہ اس وقت آگے ہیں 1060 ووٹ لے کے، جبکہ پیپلز پارٹی کے جمیل احمد ہیں جو 723 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر ہیں، اور نون لیگ کے حفیظ الرحمان یہاں پہ 400 ووٹ کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہیں۔ تو اس وقت جی بی ایل اے 2 گلگت 2 میں جو 11 پولنگ سٹیشنز کے غیر سرکاری نتائج ہیں یہاں پہ تو اس وقت تحریک انصاف لیڈ کر رہی ہے، لیکن 2+2 4 یعنی جی بی ایل اے 4 نگر 1 یہاں کی بات کی جائے تو 34 پولنگ سٹیشنز کا نتیجہ یہاں پر آیا ہے، اور اس غیر سرکاری نتیجے کے مطابق پیپلز پارٹی یہاں پہ لیڈ کر رہی ہے
3,553 वोट्स के साथ, लेकिन इस्लामी तहरीक पाकिस्तान के मोहम्मद अयूब भी पीछे नहीं है ज्यादा, 3,074 वोट्स के साथ दूसरे नंबर पर है। इस वक्त यहां पे 500 कम से कम वोट्स का डिफरेंस है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी GBLA 4 नगर 1 से लीड कर रही है। अब हम चलेंगे GBLA 20 और यह है एक और खूबसूरत इलाका गिजर 2। यहां के सिर्फ अभी 3 पोलिंग स्टेशंस का नतीजा सामने आया है और इसके मुताबिक यहाँ पे तहरीक इंसाफ के जो नज़ीर अहमद हैं वो 227 वोट लेकर जो है इस वक्त दूसरे नंबर पर जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के नज़र खान 164 वोट लेकर जो है दूसरे नंबर पर है, जबकि पीपल्स पार्टी के अली मदद 140 वोट लेकर तीसरे नंबर पर है। तो तहरीक इंसाफ यहाँ पे लीड कर रही है 227 वोट लेकर, नून लीग दूसरे नंबर पर है और पीपल्स पार्टी के अली मदद यहाँ पे 140 वोट्स के साथ तीसरे नंबर पर है। अब नगर 2 चलते हैं और यहाँ पे ये है GBLA 5 नगर 2। यहाँ के 11 पोलिंग स्टेशंस हैं जिसका अब हम आपको गैर सरकारी नतीजा बताएंगे। इसके मुताबिक यहाँ पे आजाद उम्मीदवार हैं जावेद मिनवा जो कि 1000 वोट लेकर पहले नंबर पर हैं। MWM के रिजवान अली 731 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। पीपल्स पार्टी के मिर्जा हुसैन 649 वोट्स के साथ तीसरे नंबर पर है। तो दूसरी तीसरी सीट में यहाँ मुकाबला देख रहे हैं, जबकि आजाद उम्मीदवार यहाँ से लीड कर रहे हैं। जी, रिजल्ट्स आ रहे हैं गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात के। इस वक्त आप देख भी रहे हैं अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर। हमारे साथ शफकत महमूद साहब मौजूद हैं। शफकत, आपकी जहां से बात डिस्कनेक्ट हुई थी, अगर आप कंटिन्यू कर लें फिर मैंने ब्रेक लेनी। नहीं, मैं सिर्फ एक बात करूंगा और वो ये कि रिजल्ट्स जो आ रहे थे मैं सुन रहा था कि आपसे मैं एक प्रेडिक्शन कर देता हूं। अगर तहरीक इंसाफ लीड कर गई तो ये कहेंगे दोनों जमातें की धांधली होगी। अगर ये ज्यादा आगे निकल गए पीपल्स पार्टी वाले या नून लीग वाले तो आपको एक ढंढोरा होगा कि जनाब बड़ी शिकस्त होगी तहरीक इंसाफ के लिए। तो इलेक्शन फेयर तब है कि ये जीते और अनफेयर है अगर ये हारे। तो मेरा ख्याल है कि इस किस्म का वतीरा जो है उसको छोड़ दें। बेहतर यही है कि बड़ा अच्छा इलेक्शन हुआ है उसको एक्सेप्ट करें। तो बात हो रही थी शायद हिंदुस्तान की जो एक्टिविटीज हैं, तो हिंदुस्तान की एक्टिविटीज हमें सिर्फ अपने मुल्क में सिर्फ एक्सपोज नहीं करनी, हमें ग्लोबली इंटरनेशनली हर जगह एक्सपोज करनी है, क्योंकि वो एक्टिवली पाकिस्तान के अंदर बलूचिस्तान में, कराची में, मुख्तलिफ जगह पे वो पाकिस्तान को दहशत गर्दी का निशाना बना रहा है और उसको एक्सपोज करना जरूरी है। ठीक, यहाँ एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे डिस्कशन कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक। शफकत महमूद साहब, लास्ट क्वेश्चन आपसे, मुझे ये बताइएगा कि प्रोविजनल प्रोविंस बनाने की जो बात हो रही है, PM ने भी कह दिया अगर आप वहां इलेक्शन जीतते हैं तो कितना जल्दी इस पर अमल दरामद होगा? क्योंकि मैं ज़ाती तौर पे जानता हूं कि गिलगित बल्तिस्तान में सूबे के हवाले से बहुत बड़ी डिमांड है और वो समझते हैं कि उनके ग्रीवेंसेस या जो इश्यूज हैं वो एड्रेस हो सकते हैं। देखिए, अगर प्राइम मिनिस्टर ने अनाउंसमेंट की है तो मेरा ख्याल है कि इस बात के बारे में तो कोई भाव नहीं होना चाहिए कि सूबा बनेगा। अब उसके लिए कोई लीगल रिक्वायरमेंट्स क्या है, उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की जरूरत है, उसके लिए ऑब्वियसली जरूरत तो पड़ेगी और सो उसके लिए ऑब्वियसली ऑपोजिशन जो है उसको भी एक सेम पेज पे आना चाहिए और बातें तो वो भी कर रहे हैं कि जी सूबा बनाएंगे। तो हम सब मिलके अगर लीगल इश्यूज जल्दी रिजॉल्व हो जाते हैं तो मेरा ख्याल है ज्यादा देर नहीं लगेगी। उससे पहले ही ऑलरेडी वहां पे एक इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है, जो एक चीफ कमिश्नर वहां पे है नॉर्दर्न एरियाज के, वो चीफ सेक्रेटरी हो सकते हैं। सो यानी कि असेंबलीज मौजूद हैं, चीजें सारा स्ट्रक्चर एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर है वो तो मौजूद है। सर, वजीर आजम लोगों को ऑपोजिशन को बिठाएंगे इस पे अपने साथ? हम तो ऑपोजिशन से बात करने के लिए तैयार है। हमने तो कभी ये नहीं कहा कि हम ऑपोजिशन से बात नहीं करेंगे। हमें ऑपोजिशन से कोई मसला नहीं है, हमें तो चोरों लुटेरों से मसला है जिन्होंने लूट मार की हुई है, वो अपना हिसाब दें नैब को और अदालतों को। हमें ऑपोजिशन से बात करने में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है हमारे लिए, और ना ही हमने कभी कहा कि हम ऑपोजिशन से बात नहीं करेंगे। बल्कि लास्ट सेशन में आपको पता है कि जब नामूस रसालत का सवाल आया और उस पर जॉइंट रेजोल्यूशन तो हमने मिलकर ड्राफ्ट किया उसको। तो ऐसी तो कोई बात नहीं है, हम इस मामले में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक, थैंक यू सो मच शफकत महमूद साहब, वफाकी वजीर तालीम हमारे साथ। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान
کے الیکشن کے نتائج آ رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں. کوشش کی ہم نے مسلم لیگ نواز کا بھی موقف لے. مسلم لیگ نواز وہاں پر نمبرز میں پیچھے ہے. یہاں پر ہم نے 2-3 لوگوں کو کوشش کی مسلم لیگ نواز کی کہ وہ ہمیں شو میں جوائن کریں، لیکن انفارچونیٹلی وہ ہمیں جوائن نہیں کر سکے ہیں. کیا وجوہات ہیں وہ خیر بتا سکتے ہیں اس وقت. لیکن گلگت بلتستان کے حوالے سے میں یہ بات ضرور کہوں گا کہ واقعی وہاں پر جو ڈینجر تھا، جو ایشوز تھے وہاں پر، جو کچھ چیزیں جو فورن ایلیمنٹس وہاں پر ایکٹیو ہونے کی کوشش کر رہے تھے، اس کو کاؤنٹر کیا گلگت بلتستان کے عوام نے. آج بڑی تعداد میں باہر نکل کر اچھے ٹرن آؤٹ سے ووٹ کاسٹ کر کے، وہاں نوجوانوں کا بڑا جو ہے وہ رول ہے، ووٹ بڑا بھی ہے، پرسنٹیج وائز بھی ووٹ بڑا ہے. تو وہاں پر میں خود بھی جا کر جو ہے وہ کور کرتا رہا ہوں، ملتا رہا ہوں. وہاں پر اویئرنیس فورم تھا نوجوانوں کا، وہ لوگوں کو کانسٹیٹیوشنل رائٹس کے بارے میں بتاتے رہے. وہاں کے نوجوانوں کی یہ خواہش تھی کہ جو صوبے کا سٹیٹس ہے وہ ملے. وہاں کی جو تمام سول سوسائٹی یا جو اور پولیٹیکل پارٹیز ہیں، سب کی بھی یہی خواہش تھی کہ ان کو جو رائٹس ملنے چاہیے اس کے لیے کوشش کی جائے. اور جو فیڈرل میں اس کی ریکمنڈیشنز بھی بنی ہیں پچھلے ٹینیور میں، ان کی یقینی طور پر اس الیکشن کے بعد جو ہے وہ یہ ہوپ کافی حد تک جو ہے وہ پوری ہو جائے گی، کیونکہ سبھی جماعتوں کا اس پہ اتفاق ہے کہ وہاں صوبہ بننا چاہیے. بحث صرف یہ تھی کہ پہلے یا بعد میں. نتائج آ رہے ہیں، دیکھنا ہے کہ کیا ہوتا ہے. تھوڑی دیر میں ہمیں پتہ چل جائے گا مکمل. فی الحال تو تحریک انصاف پہلے نمبر پر، پیپلز پارٹی دوسرے نمبر پر ہے. تو یہ نتائج ڈٹرمن کریں گے. لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا بہت بڑا رول رہا وہاں پر ایک پرامن انتخابات کروانے میں، کیونکہ جو خطرات تھے جس کا حوالہ کل بھی میں نے آپ کو بتایا پریس کانفرنس میں کیا گیا ڈی جی آئی ایس پی آر اور فورن منسٹر کی، وہ وہاں پر الحمدللہ ہمیں نہیں دکھا اور اس کو جو ہے خوش اسلوبی کے ساتھ الیکشن کروایا گیا. عادل عباسی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.